کون ہے بے قرار کی سن کر لبیک کہنے والا، کون ہے مصیبت کے بادلوں کو ہٹانے والا، کون ہے دکھی کی فریاد کو سننے والا، کون ہے اللہ کے سوا تمہارے کام آنے والا، کون ہے اللہ کے سوا تمہاری ضرورتیں پوری کرنے والا، کون ہے اللہ کے سوا تمہارے دکھ درد پہ مرہم رکھنے والا، کون ہے اللہ کے سوا تمہاری دل کی دھڑکنوں میں تمہاری صدائیں سننے والا، کون ہے اللہ کے سوا تمہاری خواہشات کو پورا کرنے والا، اللہ ہے اللہ ہے. کہنا میں یہ چاہتا تھا کہ اللہ نے انسان کو اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے تو اس سے پیار بھی عجب کیا ہے. ہائے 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 ہائے، ابن آدم، اے آدم کی اولاد، سننا اللہ اب کیا کہہ رہا ہے. ایمان والو نہیں، راتوں کو اٹھنے والو نہیں، رونے والے، پردہ دار عورتیں، حلال کمانے والے، تہجد پڑھنے والے، حج کرنے والے، عمرے کرنے والے، ابن آدم، اے آدم کی اولاد، جس میں آج بھی 200-300 کروڑ ایسے ہیں جو کہتے ہیں اللہ ہے ہی نہیں، اور کروڑوں ایسے ہیں جو کہتے ہیں عیسیٰ اللہ کا بیٹا، وہ کہتے ہیں عزیر اللہ کا بیٹا، کروڑوں ایسے ہیں جنہوں نے ہاتھوں کے بت بنا کر انہیں ہی اپنا معبود بنایا ہوا ہے، اور 100-125 کروڑ اہل ایمان ہیں جنہوں نے ایمان کا مذاق اڑایا ہوا ہے، ایمان کو بیچا، ضمیر کو بیچا. ان سب سے اللہ بات کر رہا ہے، یہ نمازیوں سے نہیں. یبنا آدم، یبنا آدم، اے آدم کی اولاد، انی لک محب، میں تم سے پیار کرتا ہوں. نافرمان اولاد کو تو ماں باپ بھی گھر سے نکال دیتے، اور ہمارے اخباروں میں پاکستان وہ ایڈ آیا ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے بچے کو اپنی جائیداد سے فارغ کر لیا ہے نافرمانی کی بنا پر، روز اخباروں میں ایڈ ہوتا ہے. جس کے ہم بندے، جس نے پیدا کیا، اسی سے بغاوت ہے، اور اس ساری بغاوت کو دیکھ کر وہ کہہ رہے ہیں انی لکم محب، میں تم سے پیار کرتا ہوں. اگلی بات اس سے بھی عجب ہے، ابے بادشاہوں کو کیا پرواہ ہے کہ رعایا سے وہ پیار کریں، کیا پرواہ، ان کا تو حکم چلتا. اے آدم کی اولاد، مرد عورت، اچھے برے، ناچنے والی، پردہ دار، شراب پینے والا، تہجد میں رونے والا، انی لک محب، مجھے تم سے پیار ہے. اگلی، فبحقی علیک کلی محبا، اللہ میرے اللہ، کیا بات اللہ نے کی، اے آدم کی اولاد، میں تم سے پیار کرتا ہوں. اگلی بار، تجھے میرے حق کی قسم، تو بھی تو مجھ سے پیار کر. حالانکہ اللہ کی قسم، میرے نبی نے فرمایا، ساتوں آسمان میں 4 انگلی کے برابر بھی جگہ خالی نہیں، اتنی 4 انگلی کے برابر کیا ہے، ہر انچ انچ پر فرشتے نے ماتھا سجدے میں رکھا ہوا، جگہ ہی کوئی. اتنے سجدے اس کو ہو رہے ہیں، انہیں نہیں کہا میں تم سے پیار کرتا ہوں، فرشتوں سے نہیں کہا میں تم سے، جبریل میں تم سے پیار کرتا ہوں، میکائیل میں تم سے پیار کرتا ہوں، انہیں نہیں کہا، مجھے کہا، جو رات کو غفلت، دن کو بغاوت، مال کا غلط کمانا، غلط خرچ کرنا،
جوانی کو گناہوں میں ڈال دینا، مجھ سے کہا کہ اے آدم کی اولاد میں تم سے پیار کرتا ہوں، پھر آگے کہا تجھے میرے حق کی قسم، تجھے میرے حق کی قسم تو بھی تو مجھ سے پیار کر۔ بادشاہوں کو پرواہ ہوتی ہے بھائی، اور اتنا بڑا شہنشاہ رضی السماوات والارض بلا وهو الخلاق العلیم سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم، کل کائنات اس کی تسبیح پڑتی ہے، له ملک السماوات والارض زمین آسمان کا شہنشاہ ہے، یحیی و یمیت زندگی موت کا مالک ہے، وهو علی کل شیء قدیر ہر چیز پر قادر ہے، هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم، واول واخر وظاہر وباطن وہر چیز کا جاننے والا، الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، ایک اکیلا تنے تنہا اللہ کل کائنات کا مالک، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم کل کائنات کا تنے تنہا اکیلا معبود شہنشاہ، لا شریک لہ الملک لا شریک لہ والفرد لا ند لہ والعلی لا سمی لہ والغنی لا ظہیر لہ، کوئی اس جیسا نہیں، کوئی اس کی مثال نہیں، احد بے مثال سمت کسی کا محتاج نہیں، لم یلد کسی کا باپ نہیں، ولم یولد کسی کا بیٹا نہیں، ولم یکن لہ کفوا احد کوئی اس جیسا نہیں۔ پھر کہتا ہے تو بھی تو مجھ سے پیار تھا، تو میں اب جن کا ایک منٹ بھی اس کی یاد کے ساتھ خوبصورت نہیں ہے، جو نماز میں کھڑے ہو کر بھی اس کو یاد نہیں کرتے، باہر کیا یاد کریں گے؟ وہ ہمیں کہہ رہا ہے، ایک اور حدیث یاد آ، ما من یوم الا والبحر یستأذن ربه فی ان یغرق ابن آدم، برطانیہ کو چاروں طرف سے سب پانی نے گھیرا ہوا ہے، پانیوں میں جوش اٹھتا ہے، یا اللہ اجازت دے ہم چڑھ جائیں تیرے نافرمانوں کو، میں بہا کے لے جاؤں، مچھلیوں کی غذا بنا دوں۔ چلو پانی کو آنے میں دو گھنٹے لگیں گے۔ والارض تستاذن فی ان تبتلعه، یہ زمین جس پر بیٹھے ہیں یہ کہتی ہے اللہ اجازت دے بیٹھو بیٹھو کو اندر لے جاؤں، نشان بیٹھا دوں۔ والملائکۃ تستاذن فی ان تعاجله وتهلکه، اور فرشتے کہتے ہیں یا اللہ ہمیں اجازت دے ہم اتریں ان سب کی گردنیں اڑا دیں، تیرا کھاتے ہیں تیرے ہی نام پر۔ آنکھیں 26 کروڑ بلب لگائے ہیں دو آنکھوں میں، 26 کروڑ، 13 کروڑ آئی ریسیپٹر ہیں ایک آنکھ میں، 13 کروڑ دوسری آنکھ میں، 26 کروڑ بلب لگا کر ایک بل مانگا ہے کہ اس سے غلط نہ دیکھنا کون یہ بل ادا کرتا ہے، پھر بھی لائن نہیں کٹتی، پھر بھی تارے نہیں کٹتی، یہاں گورنمنٹ کی بجلی کا بل نہ دو تار کٹے گی، اندھیرا چھائے گا، اور اس نے میری آنکھوں میں 26 کروڑ بلب لگائے، آپ کی آنکھوں میں، ہر مرد عورت کی آنکھ میں ایک بل مانگا، حرام نہ دیکھنا، نظریں جھکا لینا، کتنے ہیں جو یہ بل ادا کرتے ہیں؟ یا اللہ تیرا کھاتے ہیں تجھ سے لڑتے ہیں، اجازت دے۔ جعلت لک لسانا وجعلت له بابا، میرے بندے تجھے زبان دی ہے، زبان پہ تالا لگایا، دروازہ بنایا، دروازہ، اس زبان سے بول جو کہتا ہوں، جب حرام آئے تو دروازہ بند کر لے، تجھے آنکھیں دی، آنکھوں پہ پردے لگائے، اس سے دیکھ جو کہتا ہوں، جب حرام سامنے آئے تو پردہ گرا دے۔ میرے بندے، میرے بندے، کیا عجب پیار ہے، میرے بندے، یا عباد
زمین نے کہا اجازت دے میں دھسا دوں، پانیوں نے کہا اجازت دے میں بہا دوں، فرشتوں نے کہا اجازت دے میں اڑا دوں، تو جس کی نافرمانی کی ہے، جس کو غصے ہونا چاہیے تھا، وہ کہتا بہا دو، اڑا دو، گٹا دو، دھسا دو، ہائے ہائے، وہ کہتا ہے دعو عبدی فانا اعلم بعبدی، میں ان کام، چلو چلو اپنا کام کرو، میں اپنے بندے کو تم سے زیادہ جانتا ہوں، ان کان عبدکم فشانکم بہی، تمہارا بنایا ہوا ہے مٹا دو، بہا دو، دھسا دو، اڑا دو، ان کان عبدی، اگر میرا ہے فمنی وعلی عبدی، پھر دخل نہ دو، میں جانوں میرا بندہ ہے، جیسے کوئی باہر سے آ کے کود پڑے کسی فیملی میں، وہ کہے بھائی ہمارا فیملی میٹر ہے، آپ بیچ میں نہ آئیں، تو میرا اللہ کہہ رہا ہے یہ میرا اور میرے بندے کا میٹر ہے، تم بیچ میں نہ آؤ، وہ زبان حال سے کہتے ہیں تو پکڑتا کیا نہیں، دیکھتے نہیں کیا کرتے ان کی رات کیسے، دیکھتے نہیں ان کا دن کیسا ہے، دیکھتے نہیں ان کی کمائیاں کیسی ہیں، پکڑتے کیوں نہیں ہو، وہ کہتا ہے ان اتانی نہارا قبلتہ وان اتانی لیلا قبلتہ، میں اس کی توبہ کا انتظار کرتا ہوں، اس کو جس رات توبہ کرے گا میرا در کھلا پائے گا، جس دن توبہ کرے گا میری رحمت کی باہیں کھلی پائے گا، زندگی کے آخری دنوں میں بھی آئے گا تو مجھ سے تانا نہیں سنے گا، جوانی کتنے کٹی گئی ہوں کی دے آ گئی، کبھی نہیں سنے گا، لوگ تانے دیں گے کہ کسی کام کا نہیں رہا تو اب توبہ کرتا ہے، تیری کوئی توبہ نہیں ہے، دان تیرے منہ میں نہیں ہے، اکھ تیری کوئی نہیں، پیر تیرا کوئی نہیں، اور ہوں تیری کیڑی توبہ، میرا لگا نا آ جا میں اب بھی قبول کروں، آ تو صحیح نا، آ تو صحیح، تو آئے بھی نا اور کہے اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، تو پھر میرا انصاف کہاں جائے گا، پھر تو کیا کہتا ہے کہ میں حسین یزید کو ایک جیسا کرتا ہوں، میں ساری کربلاؤں کی تاریخ مٹا دوں، شمر اور آل رسول ایک ہو جائیں، معصوم بچوں کو نیزوں پہ چڑھے ہوئے سر اور ظلم کی خون میں ڈوبی ہوئی تلواریں ایک کر دوں، یہ تو نہیں ہو سکتا، ہاں تو آپ پھر دیکھ میں قبول کیسے کرتا ہوں، تو یہ معاف کیسے کرتا ہوں، ہاتھوں سے بنایا ہے، ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما، میرے بندے تمہیں عذاب دے کے میں کہاں خوش ہوتا ہوں، آ جاؤ ہم صلح کر لیں، میرے بن جاؤ، میں تو پہلے ہی تمہیں اپنا بنا چکا ہوں، تم بھی آ جاؤ مجھے اپنا بنا،